السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قسم سے متعلق چند باتیں آج ڈسکس کر لیتے ہیں۔ ایک سوال بھی قسم سے متعلق آیا ہے کہ کیا قسم کا زبان سے ادا کرنا ضروری ہے، یا قسم دل ہی میں کھا سکتے ہیں، وعدہ دل ہی میں ہو سکتا ہے، اور کچھ ایسے الفاظ جو استعمال تو ہوتے ہیں، کیا وہ قسم کے معنوں میں آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں۔ علاوہ ازیں کیا اللہ عز و جل کے علاوہ، اس کی ذات کے علاوہ، اس کے نام کے علاوہ کسی اور کی قسم اٹھائی جا سکتی ہے کہ نہیں؟ تو جناب، یہ دیکھا گیا ہے ہمارے معاشرے میں کہ لوگ اللہ کے سوا اور بہت سی قسمیں اٹھا لیتے ہیں۔ مثلا تم کو میرے سر کی قسم، تم کو میری قسم، تم کو بچوں کی قسم، اپنے عزیز و اقارب کی قسم۔ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا سخت گناہ ہے۔ مثلا اگر یہ کہے کہ باپ کی قسم، یا کعبے کی قسم، یا رسول کی قسم، یا اولاد کی قسم، یا بھائی کی قسم، یا کسی اور کی قسم، تو ایسی قسمیں کھانا یہ شرعاً قسم ہی نہیں ہوتی، گناہ ہوتا ہے۔ اچھا، قرآن کریم کلام الہی ہے، اس لیے قرآن کی قسم کھانے سے قسم ہو جاتی ہے کہ وہ اللہ کا کلام ہے، اور اس کے توڑنے پر کفارہ بھی لازم ہے۔ اچھا، دل ہی دل میں قسم کھانے سے قسم نہیں ہوتی کہ بھئی کسی نے کہا کہ بھئی میں نے دل میں قسم کھائی تھی اور دل میں وعدہ کیا تھا کہ ایسا نہیں کروں گا، مگر کر لیا تو کیا کفارہ ہے؟ دل میں عہد کرنے سے قسم نہیں ہوتی، نہ کفارہ لازم آتا ہے، نہ آپ نے کسی گناہ کا ارتکاب کیا ہے۔ جب تک کہ قسم کے الفاظ زبان سے ادا نہ کرے، اس لیے اس معاملے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ صرف یہ ہوا کہ آپ نے دل میں ایک ارادہ کیا تھا جو آپ پورا نہیں کر سکے۔ اچھا، تمہیں خدا کی قسم کہنے سے قسم لازم نہیں ہوتی۔ بھئی کہنے والے سے قسم لازم نہیں ہوتی، جو قسم کھا رہا ہے اس کا کہنا لازم ہے قسم کھانے میں۔ اچھا، مثال کے طور پہ ایک شخص نے، لوگ کہتے ہیں کہ بھئی مجھے اپنا ایک کام کرنے کے لیے بہت زور ڈالا اور کہا اللہ کی قسم دیتا ہوں تمہیں یہ کام میرا ضرور کرنا ہے، لیکن میں نے اس شخص کا کام نہیں کیا، تو کیا اب میں بڑا پریشان ہوں کہ کیا مجھے قسم کا کفارہ دینا پڑے گا، میں بڑا گناہگار؟ دیکھیں جی، دوسرے کے کہنے سے کہ تمہیں اللہ کی قسم ہے، قسم لازم نہیں ہوتی جب تک کہ اس کے کہنے پر خود قسم نہ کھائے۔ بس اگر آپ نے خود قسم نہیں کھائی تھی تو آپ کے ذمہ کوئی کفارہ نہیں بنتا، اور اگر آپ نے قسم کھائی تھی تو پھر کفارہ لازم ہے۔ کسی دوسرے کا خدا کا واسطہ دینے سے قسم نہیں ہوتی۔ اسی طرح گھروں میں بھی ہمارے ہاں بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ بیویاں جو ہیں وہ شوہروں کو پریشرائز کرنے کے لیے کہتے ہیں تمہیں بچوں کی قسم، تم آج کے بعد سگریٹ نہیں پیو گے، اس قسم کی جو باتیں کر دیتی ہیں، تو وہ بیوی کے قسم دینے سے آپ پر قسم لاگو نہیں ہوتی۔ کسی کے قسم دلانے سے قسم لاگو نہیں ہوتی تو کفارہ کوئی نہیں ہے۔ لیکن سگریٹ پینا اپنی ذات میں بہت گناہ کا کام ہے، ایک پیسے کا ضیاع، پھر صحت کا ضیاع۔ آپ جواب دے ہیں اللہ عز و جل کو اپنے اس کام کے، یہ بات یاد رکھنا۔ اچھا، اسی طرح کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ لوگوں میں آپس میں جھگڑا ہو جاتا ہے، جیسا کہ بیوی کا اپنے میکے میں جھگڑا ہو گیا اور غصے میں کہہ دیا کہ میں نے اپنے بچوں کی قسم کھاتی ہوں کہ آئندہ میکے نہیں جاؤں گی۔ اب وہ بعد میں کہتی ہے کہ میں غصے میں تھی اور اب میں کیا کروں۔ تو دیکھیں جی، اس قسم کا کتاب و سنت میں کہ بھئی بچوں کی قسم کھانا یہ گناہ ہے، جیسا میں نے آپ کو بتایا، ایسی کلمات سے توبہ کرنی چاہیے، اور یہ قسم لازم نہیں ہوتی، اس لیے اس کے کفارے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے وہ مہکے جا سکتی ہے۔ بچوں کی جان کی قسم کھانا بھی جائز نہیں ہے، قسم صرف اللہ تعالیٰ کی کھائی جاتی ہے۔ بچوں کی قسم کی جان کی قسم کھانا جائز نہیں ہے، نہ اس سے قسم ہوتی ہے، مگر غیر اللہ کی قسم کھانے پر اس کو توبہ و استغفار کرنی چاہیے۔ اچھا، کبھی کیا ہوتا ہے گھروں میں والدہ کا اپنے سسرال والوں سے پھٹا ہو جاتا ہے، تو وہ بچے کو قسم دیتی ہے کہ تو اپنے چاچا کے سے قطع تعلق کرے، اور اپنے تائے سے قطع تعلق کرے، اور یہ کرے اور وہ کرے، اور میں تجھے تیرے بچوں کی قسم دیتی ہوں، اپنی قسم دیتی۔ دیکھیں جی، غیر اللہ کی قسم ہے ہی نہیں نا، تو جب قسم ہے ہی نہیں تو قسم ہوئی نہیں، تو قسم پوری کرنا ضرورت بھی نہیں۔ پھر کسی سے تعلق توڑنا یہ تو گناہ ہے، دو دو گناہ کما رہے ہیں الٹا۔
تو اس طرح کے قطع تعلقات سے بالکل بچیں اور یہ قسم کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے. اور اگر ماں باپ کسی ایسے کام کی طرف اکساتے ہیں جو خلاف شریعت ہے, اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف ہے, تو ایسے کام میں ان کی تابعداری فرما برداری کرنا آپ پر واجب نہیں ہے. ان کاموں میں تابعداری و فرما برداری ہوگی جو اللہ اور اس کے رسول کے مطابق ہوں. تو یہ بات جناب اپنے ذہن میں اچھی طریقے سے آپ بسا لیں. یہ بھی ایک سوال آتا ہے لوگوں کی طرف سے. طرح بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ لوگ قرآن کریم کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ بھئی میں مثال کے طور پر کبھی غصے میں آ کر بیوی شوہر سے کہہ دے کہ بھئی آئندہ میں آپ سے پیسے نہیں مانگوں گی, سامنے قرآن پڑھا ہے, اشارہ کر کے کہتی ہے اور قرآن شریف سامنے موجود ہوتا ہے, تو آیا یہ قسم ہو گئی؟ اور اگر اس قسم کو وہ بیوی عورت توڑ دے تو کیا کفارہ ادا کرے؟ جی قرآن کریم کی طرف اشارہ کرنے سے قسم نہیں ہوتی. ہاں اگر فلاں کام کروں, اسی طرح جو ہے لوگ بےہودہ باتوں کی بھی قسم کھاتے ہیں, وہ بھی میں بتا دوں کہ اگر میں فلاں کام کروں تو میں نے فلاں گناہ کبیرہ کیا, تو ایسے بےہودہ الفاظ سے بھی جی قسم نہیں ہوتی. اچھا اسی طرح بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ رہتے رہتے, اسپیشلی وہ جگہیں جہاں پہ مسلمانوں کی پاپولیشن زیادہ ہے اور غیر مسلموں کی پاپولیشن کم ہے, تو بعض غیر مسلم سوال کرتے ہیں کہ بھائی میں نے فلاں سے کہا تھا کہ میں آپ کی رقم لوٹا دوں گا اور میں نے اس کے اوپر کوئی قسم بھی کھائی, قرآن کی قسم کھائی, لیکن میں وقت پر لوٹا نہیں سکا, تو کیا اب مجھے بھی کفارہ ادا کرنا ہوگا؟ نہیں, چونکہ وہ مسلمان نہیں ہے نا, تو وہ اپنی اصل رقم واپس کر دے, جو اس کو جو اس نے جو ادھار لی تھی وہ واپس کر دے, وہ تاریخ مقررہ پر اسے ادا نہیں کر سکا تو کوئی کفارہ نہیں ہے, کیونکہ کفارہ دین اسلام کی روح سے اسی پر ہوتا ہے جو مسلمان ہو. اگر کوئی مسلمان قسم توڑتا ہے تو اس کے ذمہ قسم توڑنے کا کفارہ لازم ہے. غیر مسلم کیونکہ وہ اسلام کو ہی نہیں مانتا تو دین کے احکامات اس پر لاگو نہیں ہوتے. تو بہرحال امید کرتا ہوں کہ اس تفصیل سے, ان ایگزامپل سے, مثال سے آپ کے ذہن میں آئے ہوئے بہت سارے سوالوں کا جواب مل گیا ہوگا. اور بات بات پر یوں قسمیں کھانا یہ کوئی اچھی بات بھی نہیں ہوتی, اس لیے اس کو اوائڈ کیا کریں. یہ اس ایک اعلیٰ مرتبے کی چیز ہے, اسے اسی رتبے میں رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.